बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मुल्क के हालात जो हैं वो बदस्तूर ख़राब हैं और मज़ीद ख़राब होते जा रहे हैं। यही वजह है कि इस्लामाबाद में भी फ़ौज तलब कर ली है और ज़ीरो पॉइंट फैज़ाबाद और जो भी अहम चौक है इस्लामाबाद के, वहाँ पे फ़ौज के दस्ते जो हैं वो गश्त कर रहे हैं। इसके अलावा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में भी फ़ौज बुला ली गई। ज़ाहिर है कि हालात इतने ख़राब हुए और फ़ौज बुलाना पड़ी सूबाई हुकूमतों को भी। मैंने पहले भी आपको कहा कि जो सूबाई हुकूमतों ने फ़ौज बुलाई है, अगर इसको चैलेंज किया जाए तो ये गैर आइनी होगा, चूँकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी गैर आइनी और गैर कानूनी है। 27 अप्रैल को एक्सपायरी हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, और पंजाब की भी निगरान हुकूमत जो है वो एक्सपायरी है, तो उनकी तरफ से ये फ़ौज बुलाई है। ज़ाहिर है ये नुक्ते उठाए जाएंगे, अदालतों में उठाए जाएंगे, टॉक शोज़ में ये उठाए जाएंगे, लेकिन जो नुकसान हुआ है नाजरीन वो पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा है। वो खरबों में इस वक्त तक जा चुका है। 36 घंटे जो है पिछले, उसमें पाकिस्तान का खरबों रुपए का नुकसान हुआ है। अगर एक नज़र इस पर डाली जाए तो सिर्फ इंटरनेट जब के मामलात में जो है, ये जो इंटरनेट की बंदिश हुई है, 82 करोड़ रुपए का जो इंटरनेट की सनत से वाबस्ता लोग हैं, जो लोग सार्फिन जो हैं, जो यूज़ करते हैं, 82 करोड़ रुपए का इंटरनेट की मद में नुकसान जो है वो शुमार किया गया है। और इसी मद में 28 करोड़ जो है वो जो टैक्स कलेक्शन होना थी, जो रेवेन्यू को FBI ने जो को मौसूल होना थी बैठे बैठाए, 28 करोड़ रुपए FBI को भी नुकसान हुआ है। अगरचे कि ये ऊँट के मुंह में जीरे वाली बात है, लेकिन ये तो एक मद में आपको बता रहा हूँ। लेकिन जो इमलाक जलाई गई है लाहौर में, ओडी शोरूम का जो जिसको जलाया गया, वहाँ पे अरबों रुपए मालियत की गाड़ियाँ खड़ी हुई थी जिनको जला दिया गया मुश्तिल हजूम ने। इसी तरह पेशावर में का जो रेडियो पाकिस्तान का हेड क्वार्टर था उसको आग लगा दी गई। फिर इस्लामाबाद में अगर देखें तो यहाँ पे SP का ऑफिस जो है उसको जला दिया गया। फिर करोड़ों रुपए मालियत की गाड़ियाँ भी जला दी गई। तो ये सारे का सारा तखमीना लगाया जा रहा है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में मारधाड़ हुई है। वहाँ पे ज़्यादा मुश्तिल हजूम था और वहाँ पे सवात से लेके पेशावर तक, फिर मर्दान बन्नू, हर जगह पे मुश्तिल हजूम ने ये इमलाक को आग लगाई है, तोड़ फोड़ की है। अगरचे ISPR ने ये कहा है कि किसी को कानून को हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये एक घसा पीटा बयान है कि जब जो जिसने कानून को हाथ में लेना होता है वो कोई इजाज़त लेता है। यहाँ इमरान खान को अदालत के अंदर से पकड़ के ले गए तो किसी ने इजाज़त ली थी। तो जिन्होंने कानून हाथ में लेना होता है वो तहरीरी तौर पे नहीं देते कि जनाब मैं 1 घंटे के लिए कानून को हाथ में लेने जा रहा हूँ। वो जिन्होंने कानून को, जिस तरह हमारी रेंजर गई, उन्होंने शीशे तोड़े और जज साहब मुंह देखते रह गए। फिर उन्होंने रात को 10 बजे कहा कि मुझे शक है कि ये तो इन्हें अदालत हुई है। शक तो उनको इसलिए है कि रेंजर्स वाले थे। पुलिस वाले होते तो अब तक बेचारे रगड़े गए होते और उनका 1-2 अफसर भी रगड़ा गया होता, लेकिन रेंजर वाले ज़ाहिर है जज साहब ने भी देखा है कि मैंने कहाँ तक जाना है और कहाँ तक नहीं जाना है। हर बंदे की एक हद होती है। और नाजरीन, यहाँ इस्लामाबाद में सूरत हाल ये है कि यहाँ भी मुश्तिल हजूम है, वक्फे वक्फे से निकलते हैं। और आज सारा दिन जो श्रीनगर हाईवे है वहाँ पे शेलिंग होती रही है। तो श्रीनगर हाईवे से मुंसलिक जो रहायशी लोग हैं G11 के, G10 के, उनका भी जीना हराम हुआ है। चूँकि हवा जब उस तरफ की थी तो घरों में बैठी हुई ख़वातीन भी मुतासर हुई, छोटे बच्चे भी मुतासर हुए, और जो लोग वहाँ पे थे उनका तो बहुत बुरा हाल था। चूँकि इंटरनेट भी बंद कर दिया गया, TV चैनल पे भी मुकम्मल कंट्रोल है ताकतवर लोगों का, उधर भी कुछ नहीं दिखाया जा रहा है। लेकिन जो आंखें देख रही हैं, जो हम यहाँ से जाके देख रहे हैं, वो तो सूरत हाल बहुत ख़राब है। इसी तरह रावलपिंडी में भी बहुत सूरत हाल ख़राब है। और नाजरीन, पेशावर में तो आपको पता है कि फायरिंग भी बहुत हुई है, कोई 30-40 के करीब लोग ज़ख्मी हैं, कुछ 4 अफराद के मरने की भी इतलात हैं। इसी तरह इस्लामाबाद में फैज़ाबाद के करीब सर्वे ऑफ पाकिस्तान पे फायरिंग हुई थी जिसमें कई लोग ज़ख्मी हो गए थे। तो नाजरीन, पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ पे ये मेट्रो स्टेशन बने हुए हैं उनको जलाए जाने की भी इतलात हैं। गाड़ियाँ तो बिल्कुल जो हैं वो आसानी के साथ मुश्तिल हजूम जो है उनको नजर आतिश कर रहा है। लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी ख़ताब किया, उन्होंने अपने पुरानी सारी मतलब अंदर का जो ग्रज था उन्होंने वो निकाला। जिस तरह ISPR की प्रेस में ग्रज था, इसी तरह शहबाज शरीफ की जो कौम से ख़ताब था उसमें भी ग्रज था। लेकिन किसी ने भी, यानी किसी ना ISPR की तरफ से ना वज़ीर आज़म की तरफ से कोई आग बुझाने की कोशिश नहीं की गई, बल्कि मज़ीद ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए ताकि आग भड़के। इमरान खान के जो हामी हैं वो ज़्यादा मुश्तिल हों। जितने वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं वो इमरान खान के जो वर्कर हैं उनको मुश्तिल कर रहे हैं। और एक लंबी चौड़ी FIR जो है वो दर्ज की गई है जिसमें टारगेटेड जो लीडर हैं, जिनमें शाह महमूद कुरैशी, फ़रख हबीब, हमाद अज़हर, जमशेद चीमा
اور اس کے علاوہ جو دیگر لوگ ہیں ان کے نام ڈالے گئے ہیں، یعنی چن چن کے نام ڈالے گئے، جہاں وہ تھے بھی نہیں وہ بھی ڈالے گئے۔ عمران خان کا نام وہ ڈال دیتے، لیکن چونکہ عمران خان تو خود عدالت میں موجود تھے اور ان کا 8 دن کا ریمانڈ بھی ہوا ہے۔ تو ناظرین یہ تو وہ نقصان ہے جو میں نے آپ کو بتایا، اور دلچسپ بات ناظرین یہ بھی بتا دوں میں آپ کو کہ ایسا پاکستان کی عدالتی تاریخ میں نے تو نہیں دیکھا کہ پہلے کبھی ہوا ہو۔ آج 4 بجے ایک فیصلہ آیا کہ عمران خان کو ٹیریان کیس میں جو ہے وہ بری کر دیا گیا، اور ان کے خلاف جو درخواست ساجد محمود نامی بندے نے دی تھی اس کو مسترد کر دیا گیا۔ لیکن پھر ٹھیک 2 گھنٹے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے وضاحت آ گئی کہ اس میں نہ تو درخواست مسترد ہوئی ہے اور نہ ہی عمران خان کو بری کیا گیا، بلکہ اس کے لیے ایک اور بینچ بنایا جائے گا۔ یعنی اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ جو عدالتی اہلکار ہیں وہ اپنی مرضی سے ویب سائٹ پہ ایک فیصلہ ہی چڑھا دیں اور پھر گھروں کو چلے جائیں۔ اگرچہ چیف جسٹس آفس کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جن لوگوں نے یہ فیصلہ ویب سائٹ پہ چڑھایا ہے ان کے خلاف تحقیقات ہوں گی، تو تحقیقات کا تو ہمیں پتہ ہے کہ 2-3 دن تحقیقات ہوں گی، پھر ان کو کہا جائے گا کہ بچوں یہ ہمارا پرابلم تھا، ذرا خاموش ہو جائیں، بس بعد میں کر لیں گے۔ کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ کیا 2 اہلکاروں کی جرت ہے، 2 کلرکوں کی جرت ہے کہ وہ عدالت عالیہ کا فیصلہ ویب سائٹ پہ چڑھا دیں اور پھر اس کو واپس لینا پڑے چیف جسٹس کے کہنے پہ۔ یہ جہاں سے ہوتا ہے، وہ شوکت عزیز صدیقی کا بیان دیکھا کریں کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے کہاں سے آرڈر آتا تھا، لیکن اب چونکہ صورتحال بدلی ہوئی ہے اس لیے اب آرڈر کسی اور کے لیے آ رہے ہیں، اور جو آرڈر آ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ آئین اور قانون کو پامال کیا جا رہا ہے۔ ISPR نے بھی اپنے پریس ریلیز میں یہی کہا ہے کہ ہم نے بہت ہی برداشت کیا، تحمل کا مظاہرہ کیا۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ عوام کا جو ہے تحمل، وہ 75 سال میں عوام کا تحمل جو ہے وہ دید نہیں ہے۔ عوام بیچاری سب کچھ دیکھتی رہی، برداشت کرتی رہی۔ چاہے جائے کہ پریس ریلیز میں ISPR جو ہے وہ عوام کے زخموں پر نمک چھڑکنے کی بجائے کچھ ایسی باتیں کرتی جس سے عوام مشکل لوگ جو ہیں وہ نرم ہو جاتے ہیں، لیکن انہوں نے ایسی سخت، اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا ہے کہ عمران خان کی جو گرفتاری ہے وہ قانونی ہے۔ اس پہ فواد چودھری صاحب نے فرمایا ہے کہ ISPR کون ہوتا ہے کہ وہ اس بات کا فیصلہ کرے کہ گرفتاری آئینی ہے یا قانونی ہے یا نہیں ہے۔ بات تو درست ہے، لیکن پاکستان میں سچی بات یہ ہے کہ یہ فیصلے وہی کرتے ہیں کہ کیا آئینی ہے کیا غیر قانونی، اور عمران خان کی جنگ جو ہے وہ یہی ہے کہ ہر ادارہ اپنی حد میں رہے۔ اب آپ کے سامنے ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں، عمران خان کی سپورٹر بھی آرمی تھی، اس ٹولے کی سپورٹر بھی آرمی ہے۔ اصولی طور پہ تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ موجودہ حکومت بھی اور ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کو گرفتار کرتی، ان کے ساتھیوں کو گرفتار کرتی اور ان سے پوچھتے کہ یار آپ نے 6 سال سیاست کیوں کی، اور آپ نے ایسی گندی سیاست کی جناب قمر جاوید باجوہ نے کہ عوام کے اندر نفرتوں کے بیج بو دیے۔ ناظرین بالکل غیر جانبدار ہو کے دیکھیں، جب نواز شریف کو ہٹایا گیا اس کے پیچھے باجوہ تھا، یہ تو سب مانتے ہیں۔ خود نواز شریف صاحب نے کہا کہ اس کے پیچھے باجوہ تھا، تو عوام جو مسلم لیگ نون کے جو ہمدرد تھے انہوں نے جی بھر کے پاک فوج کے خلاف باتیں کی۔ پھر عمران خان صاحب آ گئے، پھر اس دوران بھی پاک آرمی کے خلاف باتیں ہوتی رہیں۔ پھر جناب باجوہ نے جناب علی شہباز شریف صاحب سے ڈیل کر لی، اور خود مولانا فضل الرحمان صاحب نے انکشاف کیا کہ میری جناب باجوہ سے ڈیل ہو گئی تھی کہ عمران خان کی حکومت کو گرا دیا جائے گا۔ تو یہ سارے ثبوت موجود ہیں، جناب باجوہ صاحب مان چکے ہیں کہ وہ سیاست کرتے رہے ہیں۔ تو ہماری اپنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے، ہمارے طاقتور اداروں سے ہماری گزارش ہے کہ جن لوگوں کو پکڑے جانا ہے، آج بھی اگر آپ جناب قمر جاوید باجوہ اور ان کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیں، یقین کریں ملک میں امن ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ یک طرفہ ٹریفک چلائیں گے، حتیٰ کہ اب آپ کرفیو بھی لگا دیں گے، تو عوام تو پھر کہیں نہ کہیں پھر نکلے گی، پھر احتجاج ہوگا۔ لہٰذا اگر آپ نے امن کرنا ہے تو پھر آپ کو ترازو جو ہے برابر رکھنا ہوگا۔ وہ مریم نواز کی بیوی کہتی ہے نا کہ ترازو کے پلڑے برابر ہوں گے۔ اب تو ایک طرف آپ نے 13 جماعتی ٹولہ بٹھا دیا ترازو میں، اور ایک طرف عمران خان صاحب ہیں۔ تو عمران خان صاحب تو اکیلے مولانا فضل الرحمان کا جتنا وزن ہے اس سے بھی عمران خان کا وزن کم ہے، مجموعی تو جسمانی طور پہ دیکھا جائے۔ ویسے عمران خان کا ملکی سطح پر اور انٹرنیشنل سطح پہ سب سے قد بڑا ہے۔ اور ISPR یہ بھی دیکھے، شہباز شریف صاحب آپ بھی یہ دیکھیں کہ پوری دنیا کی نظریں پاکستان پہ لگی ہوئی ہیں، اور پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی کے حوالے سے لمبی رپورٹیں آ رہی ہیں، وہ ساری کی ساری آپ کے ماتھے کا جھومر ہیں، وہ PTI کے کھاتے میں نہیں جا رہی۔ اور مورخ جب بھی لکھے گا، اگر آپ کا یہ خیال ہے نا کہ مورخ یہ لکھے گا کہ PTI نے یہ سب کچھ کیا، تو آپ کی خام خیالی ہے۔
مورخ لکھے گا کہ پی ٹی آئی کو دیوار سے لگایا گیا اور ایک جنرل ایسا گزرا پاکستان کی تاریخ میں جس کا نام جنرل قمر جاوید باجوہ تھا. اس کی جو ڈاکٹرائن تھی اس نے افواج پاکستان اور عوام کے درمیان بہت زیادہ فاصلے پیدا کر دیے. تو نئے آنے والے آرمی چیف نے چاہ جائے کہ وہ اس فاصلوں کو کم کرتا تو انہوں نے باجوہ ڈاکٹرائن کو مزید آگے بڑھایا جس سے فاصلے اور بڑھ گئے. یہ سچ ہے، آج نہیں تو کل. البتہ اگر آپ کسی کو زبردستی مورخ کو بٹھا کے فوری طور پہ لکھوا لیں گے جس طرح کے فیصلے لکھوائے جاتے ہیں یا کمیشن کی رپورٹ اپنے حق میں لکھوا لی دیا جاتی ہے، اس طرح تو آپ لکھوا سکتے ہیں، کسی وقت بھی لکھوا سکتے ہیں. لیکن جس طرح 1971 کے سانے کا مورخ آج بھی لکھ رہا ہے کہ اس میں قصور کس کا تھا، وہ سب کو پتہ ہے کس کا قصور تھا. بنگالی بیچارے کس وجہ سے ہم سے علیحدہ ہو گئے. یہ ساری صورتحال آج پھر ہمارے ملک میں ہے. کیوں ہے؟ کون ہے جس کو اتنی زیادہ سیاست کا شوق ہے؟ 6 سال تو صرف باجوہ کے دیکھ لیں اور اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.